उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। लेकिन ये तो ज़रूरी नहीं कि वो सिर्फ मशीनरी की बुनियाद पर यहाँ आ रहे हों। हो सकता है कि उन्हें एचडी के बारे में मालूमात मिल गई हों, मैगी ने कहा। हाँ, ऐसा भी हो सकता है, इसका भी मैंने बंदोबस्त कर लिया है। बॉस क्रूशर यहाँ के रेड सिंडिकेट से भी मुतल्लिक हैं और डी एजेंट से भी। बॉस क्रूशर के बारे में पूरे ग्रेटलैंड में अगर कोई जानता है तो सिर्फ रेड सिंडिकेट का चीफ मास्टर जानता है। इसलिए मैंने मास्टर के एक खास आदमी को भारी रकम पर हायर कर लिया है। अगर वहाँ किसी ने भी इस बारे में किसी भी अंदाज में मालूमात हासिल करने की कोशिश की तो मुझे इत्तला मिल जाएगी। इसके अलावा मखसूस लोग एयरपोर्ट, बंदरगाह और तमाम बड़े होटलों की निगरानी भी कर रहे हैं। जहाँ भी ग्रुप पहुँचा मुझे इत्तला मिल जाएगी, डॉफ ने जवाब दिया। तो और फिर चंद लम्हों बाद अचानक डॉफ की जेब से हल्की सी सीटी की आवाज़ सुनाई दी तो डॉफ और मैगी दोनों भी इख्तियार चौंक पड़े। डॉफ ने जेब में हाथ डालकर जब उसे बाहर निकाला तो उसकी जेब में एक छोटा सा खसूसी साख्त का ट्रांसमीटर था। सीटी की आवाज़ इस ट्रांसमीटर से निकल रही थी। डॉफ ने इसका बटन प्रेस कर दिया। हेलो जेकब, बोल रहा हूँ, ओवर, एक मर्दाना आवाज़ सुनाई दी। यस डॉफ, अटेंडिंग यू, ओवर, डॉफ ने कहा। डॉफ, तुम्हारे लिए एक इत्तला है। लाडो के वेस्ट पोस्ट क्लब के ग्रे ने क्रूशर के बारे में मालूमात मास्टर के एक नायब से खुफिया तौर पर हासिल की हैं। उसे भारी रकम की अदायगी का वादा किया है, ओवर, दूसरी तरफ से कहा गया। तो डॉफ और मैगी दोनों भी इख्तियार उछल पड़े। तुम्हें कैसे मालूम हुई ये बात, ओवर, डॉफ ने हैरत भरे लहजे में कहा। तुम्हें मालूम है कि मैंने भी मुखबरी का धंधा करता हूँ और रेड सिंडिकेट के बारे में मालूमात सबसे ज़्यादा फ़रोख्त होती हैं, इसलिए मेरा वहाँ इंतहाई ताकतवर खुफिया सेटअप मौजूद है। मुझे मालूम है कि क्रूशर के बारे में मालूमात से तुम्हें दिलचस्पी होगी और तुम्हारी मखसूस फ्रीक्वेंसी भी मेरे पास मौजूद है, ओवर, जैकब ने जवाब देते हुए कहा। वेरी गुड जैकब, तुम मुआवजे की फ़िक्र मत करो, तफसील बताओ कि क्या मालूमात हासिल की गई हैं, ओवर, डॉफ ने कहा। अगर मुझे मुआवजे की फ़िक्र होती तो मैं पहले तुमसे मुआवजे की बात करता। बहरहाल ग्रे को बताया गया है कि क्रूशर का ताल्लुक रेड सिंडिकेट के किसी खुफिया सरकारी तंजीम से है और वो शीटलैंड में मौजूद है, लेकिन ना ही इस तंजीम के बारे में तफसील बताने वाले को मालूम था और ना ही क्रूशर की रिहाइश का या ऑफिस के बारे में, ओवर, जैकब ने कहा। क्या लाडो से ये मालूम हो सकता है कि ग्रे ने ये मालूमात क्यों हासिल की हैं और किस तक पहुंचाई हैं और मज़ीद क्या बातें उनके दरमियान हुई हैं, ओवर, डॉफ ने कहा। हाँ, मालूमात तो मिल सकती हैं क्योंकि लाडो में भी मेरी तर्ज का ग्रुप मौजूद है जो ऐसे सेटअप ग्रे के लिए रखता है, क्योंकि ग्रे का भी लाडो में बिल्कुल इसी तरह का वसी सेटअप है जैसे यहाँ ग्रेटलैंड में रेड सिंडिकेट का है, लेकिन वहाँ के लिए मुआवजा बहुत ज़्यादा होगा, ओवर, जैकब ने कहा। तुम मुआवजे की फ़िक्र कतई ना करो, सिर्फ हतमी और दुरुस्त मालूमात मुहैया करो, ओवर, डॉफ ने कहा। ओके, मैं मालूम करता हूँ, फिर तुम्हें कॉल करूँगा, ओवर एंड ऑल, दूसरी तरफ से कहा गया और डॉफ ने बटन ऑफ करके ट्रांसमीटर को वापस जेब में रख लिया। इसका मतलब है कि मसला मशीनरी का नहीं बल्कि उनके बॉस क्रूशर के बारे में इल्म हो चुका है, मैगी ने कहा। हाँ, और ये वाकई ही इंतहाई ख़तरनाक बात है। अब वो सीधे बॉस क्रूशर पर रेड करने की कोशिश करेंगे और बॉस शीटलैंड में है, इसलिए अब वो यहाँ ग्रेटलैंड में नहीं रुकेंगे बल्कि यहाँ पहुँचते ही सीधे शीटलैंड जाने की कोशिश करेंगे। मैं उनकी कारकर्दगी से वाकिफ़ हूँ, वह ना सिर्फ इंतहाई तेज़ रफ्तारी से काम करते हैं बल्कि अपने असल टारगेट पर ही काम करते हैं, इधर उधर उलझने से गुरेज करते हैं, डॉफ ने जवाब देते हुए कहा। बॉस क्रूशर को इत्तला दे दो, मैगी ने कहा। अभी नहीं, पहले मज़ीद मालूमात मिल जाएं फिर, डॉफ ने कहा और मैगी ने अस्बात में सर हिला दिया। फिर तकरीबन 2 घंटे बाद एक बार फिर ट्रांसमीटर से कॉल आनी शुरू हो गई तो डॉफ ने जेब से ट्रांसमीटर बाहर निकाला और उसका बटन ऑन कर दिया। हेलो जैकब कॉलिंग, ओवर, ट्रांसमीटर से जैकब की आवाज़ सुनाई थी। यस डॉफ, अटेंडिंग यू, ओवर, डॉफ ने जवाब देते हुए कहा। मालूमात के मुताबिक ग्रे ने किसी प्रिंस ऑफ थम के लिए मालूमात हासिल की हैं और प्रिंस ऑफ थम ने क्रूशर को ट्रेस करने के लिए खसूसी टिप इससे तलब की है और ग्रे ने जो टिप उसे दी है उसे सुनकर तुम हैरान रह जाओगे, ओवर, जैकब ने कहा। अच्छा, क्या टिप है, ओवर, डॉफ ने हैरत भरे लहजे में कहा। ग्रे ने उसे बताया कि क्रूशर की शीटलैंड में एक ख़ास औरत है जिसका नाम रास्टी है और रास्टी शीटलैंड में कैप्रे रिहायशी प्लाजा में रहती है, ओवर, जैकब ने कहा। ओह वेरी बैड, वाकई ये तो इंतहाई ख़तरनाक टिप है,
بہرحال تم نے یہ سب کچھ ٹریس کر کے مجھے خرید لیا ہے جیکب، اس لیے تم معاوضے کی طرف سے بے فکر ہو جاؤ۔ البتہ اب تم نے مزید ایک کام کرنا ہے کہ یہ پرنس آف ڈھم اپنے ساتھیوں سمیت گرے کی مدد سے لاڈو سے گریٹ لینڈ پہنچیں گے۔ تم نے مجھے اس ذریعے کے بارے میں درست معلومات مہیا کرنی ہے تاکہ انہیں کور کیا جا سکے۔ اوور، ڈاف نے کہا۔ ہاں یہ کام ہو جائے گا، لیکن ابتدائی طور پر تم $20,000 بھجوا دو۔ اوور، جیکب نے کہا۔ پہنچ جائیں گے، تم فکر مت کرو۔ اوور، ڈاف نے کہا۔ اوکے، جیسے ہی معلومات ملے میں تمہیں بتا دوں گا۔ اوور اینڈ آل، جیکب نے کہا۔ اس کے ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا تو ڈاف نے ٹرانسمیٹر آف کر کے اسے واپس جیب میں رکھا اور سامنے رکھے ہوئے فون کا ریسیور اٹھا کر اس نے تیزی سے نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ یس، رابطہ قائم ہوتے ہی ایک نسوانی آواز سنائی دی۔ گریٹ لینڈ سے ڈاف بول رہا ہوں، باس سے بات کراؤ، ڈاف نے کہا۔ اوکے، ہولڈ آن کریں، دوسری طرف سے کہا کیا۔ ہیلو، کروشر بول رہا ہوں، ڈاف کیا رپورٹ ہے؟ چند لمحوں بعد کروشر کی آواز سنائی دی۔ باس عمران اپنے ساتھیوں سمیت سان کرسان سے لاڈو پہنچ چکا ہے اور آپ کے بارے میں معلومات حاصل کر رہا ہے اور اسے بنیادی معلومات مل بھی گئی ہیں، ڈاف نے کہا۔ کیا کہہ رہے ہو؟ میرے بارے میں اسے کیسے علم ہو سکتا ہے؟ دوسری طرف سے کروشر کی حیرت بھری آواز سنائی دی۔ یہ تو مجھے معلوم نہیں کہ اسے آپ کے بارے میں کیسے علم ہوا، لیکن وہ ہے ہی ایسا آدمی کہ وہ ایسی معلومات بہرحال حاصل کر لیتا ہے، ڈاف نے کہا اور اس کے ساتھ ہی اس نے جیکب سے ملنے والی تفصیل بتا دی۔ اس کا مطلب ہے کہ اسے ایچ ٹی کے بارے میں معلوم ہو چکا ہوگا، کروشر نے کہا۔ یس باس، لازمی بات ہے، ڈاف نے جواب دیا۔ ٹھیک ہے، میں اسے خود ہی نپٹ لوں گا، کروشر نے کہا۔ باس، آپ راستے کی نگرانی کرائیں، وہ لامحالہ راستے کی ٹپ کو آپ تک پہنچنے کے لیے استعمال کریں گے اور انہیں چونکہ معلوم نہیں ہے کہ ہم اس ٹپ کے بارے میں معلوم ہو چکا ہے، اس لیے وہ آسانی سے ٹریپ ہو جائیں گے، جبکہ میں یہاں گریٹ لینڈ میں انہیں شکار کرنے کی کوشش کروں گا اور میری پوری کوشش ہوگی کہ وہ شیٹ لینڈ پہنچ ہی نہ سکیں، ڈاف نے کہا۔ ٹھیک ہے، لیکن اگر وہ وہاں سے نکل جائیں تو تم نے مجھے فوراً اطلاع دینی ہے، کروشر نے کہا۔ یس باس، ڈاف نے کہا تو دوسری طرف سے رابطہ ختم ہو گیا تو ڈاف نے بھی ایک طویل سانس لیتے ہوئے ریسیور رکھ دیا۔ عمران اور اس کے ساتھیوں کا ٹارگٹ تو وہ فارمولہ واپس لانا ہوگا اور باس کروشر کے پاس تو ظاہر ہے فارمولہ نہیں ہوگا، نہ ہی باس کروشر کو اس بارے میں کچھ علم ہوگا۔ پھر یہ لوگ باس کروشر سے کیا حاصل کر سکتے ہیں؟ میگی نے کہا۔ باس کروشر کے ذریعے وہ چیف باس تک پہنچنے کی کوشش کریں گے اور چیف باس سے اس جگہ تک جہاں فارمولہ موجود ہوگا، ڈاف نے کہا اور میگی نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ واقعی تمہارا ذہن مجھ سے زیادہ سرسخیز ہے، چند لمحوں کی خاموشی کے بعد میگی نے کہا۔ ایسی کوئی بات نہیں، جو ان لوگوں کے کام کرنے کا طریقہ جانتے ہیں، اس کے لیے 2+2=4 کا مسئلہ ہے۔ اب تم تیار ہو جاؤ، اب ان لوگوں کے ساتھ ہماری خاصی تیز رفتار جھڑپ ہوگی، ڈاف نے مسکراتے ہوئے کہا۔ کیا تم انہیں پکڑنے کی کوشش کرو گے؟ میگی نے چونک کر کہا۔ کیا مطلب؟ یہ بات تم نے کس پہرائی میں کی ہے؟ ڈاف نے چونک کر پوچھا۔ تم نے جھڑپ کا لفظ استعمال کیا ہے، اس سے میں یہ سمجھی ہوں کہ تم انہیں زندہ پکڑنا چاہتے ہو، ورنہ تم بس ان پر فائر کھولنا ہے۔ جھڑپ کیسے ہو سکتی ہے؟ میگی نے کہا۔ جھڑپ سے میری مراد ان سے ٹکراؤ تھا، ویسے میں ان کے معاملے میں ایک لمحہ بھی ضائع کرنا خودکشی کرنے کے مترادف سمجھتا ہوں، لیکن جس طرح ہمیں یہ اطلاع ملی ہو سکتا ہے کہ انہیں بھی ہمارے بارے میں معلومات مل جائیں، اس لیے ہو سکتا ہے کہ واقعی جھڑپ کی بھی نوبت آ جائے، ڈاف نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تم فکر مت کرو، ایسے معاملات میں میگی تم سے آگے ہی رہے گی، میگی نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ہاں، شکار کرنے میں تو تمہارا واقعی جواب نہیں، ڈاف نے ہنستے ہوئے کہا اور میگی بھی اختیار ہنس پڑی۔ پھر تقریباً 4 گھنٹوں بعد ٹرانسمیٹر سے سیٹی کی آواز سنائی تھی تو وہ دونوں چونک پڑے۔ ارے، میرا خیال تھا کہ 1-2 روز بعد جیکب اطلاع دے گا، یہ ابھی اطلاع دے رہا ہے، ڈاف نے چونک کر جیب میں ہاتھ ڈالتے ہوئے کہا۔ وہ شاید ہم سے بھی زیادہ تیز رفتاری سے کام کر رہے ہیں، میگی نے کہا اور ڈاف نے اسبات میں سر ہلایا اور پھر ٹرانسمیٹر کال، اس نے اس کا بٹن پریس کر دیا۔ جیکب کالنگ اوور، جیکب کی آواز سنائی تھی۔ یس ڈاف، اٹینڈنگ یو اوور، ڈاف نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ تمہاری رقم تو ابھی تک نہیں پہنچی، البتہ میں نے تمہاری مطلوبہ معلومات حاصل کر لی ہیں، اوور، جیکب کی ہنستی ہوئی آواز سنائی دی۔ تمہیں معلوم تو ہے کہ آج بینکوں میں ہفتہ وار تعطیل ہے، اس لیے رقم والا کام تو کل ہونا تھا، اور میرا خیال بھی یہی تھا کہ تم ان کی گریٹ لینڈ روانگی کے بارے میں 1-2 روز بعد ہی اطلاع دو گے، اوور، ڈاف نے کہا۔ مجھے چونکہ حتمی اطلاع مل گئی تھی، اس لیے میں نے سوچا کہ تمہیں بتا دوں، ہفتہ وار تعطیل والی بات واقعی میرے ذہن میں نہ تھی۔ بہرحال سنو، گرے نے اس پرنس آف ڈھم اور اس کے 4 ساتھیوں کے لیے، جن میں ایک عورت بھی شامل ہے، 2 روز بعد کے لیے ایک طیارہ چارٹرڈ کرایا ہے۔
یہ چارٹر طیارہ 2 روز بعد لارڈ کے وقت کے مطابق صبح 8 بجے روانہ ہوگا اور گریٹ لینڈ کے وقت کے مطابق دوپہر 1 بجے گریٹ لینڈ پہنچ جائے گا۔ اوور، جیکب نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ چارٹرڈ کمپنی اور طیارے کے بارے میں تفصیلات۔ اوور، ڈاف نے پوچھا تو جیکب نے تفصیلات بتا دی۔ ویری گڈ جیکب، اب میں انہیں خود ہی سنبھالوں گا۔ ویری گڈ، اب بتاؤ اب کل تمہیں کتنی رقم بھجوائی جائے؟ اوور، ڈاف نے انتہائی مسرت بھرے لہجے میں کہا۔ صرف $30,000۔ اوور، جیکب نے کہا۔ اوکے، پہنچ جائیں گے، ڈونٹ وری۔ اوور، ڈاف نے کہا۔ شکریہ۔ اوور، دوسری طرف سے کہا گیا۔ اوکے اوور اینڈ آل، ڈاف نے کہا اور ٹرانسمیٹر آف کر دیا۔ اب تماشا دیکھنا میگی، اب لطف آئے گا، شکار کھیلے گا، ڈاف نے کہا اور میگی کے چہرے پر بھی مسرت کے تاثرات ابھر آئے۔ عمران اپنے ساتھیوں سمیت لاڈو کے ایئرپورٹ کے اس حصے میں موجود تھا جہاں سے چارٹرڈ پروازیں روانہ ہوتی تھی۔ گرے ان کے ساتھ آیا ہوا تھا۔ 1-2 روز کے آرام کے بعد عمران نے منگوائے ہوئے مخصوص انجیکشنوں کے استعمال کی وجہ سے وہ سب اس وقت پوری طرح چاقو چوبند دکھائی دے رہے تھے۔ وہ سب اس وقت ایک ریسٹورانٹ میں بیٹھے کافی پینے میں مصروف تھے۔ ان سب کے گریٹ لینڈ کے مقامی باشندوں جیسا میک اپ کر رکھا تھا اور گرے کی وجہ سے ان کے پاس ایسے کاغذات بھی موجود تھے جن کی وجہ سے گریٹ لینڈ ایئرپورٹ سے وہ آسانی سے باہر جا سکتے تھے۔ گرے فلائٹ کے بارے میں مزید معلومات کے لیے اس کمپنی کے کاؤنٹر کی طرف گیا ہوا تھا۔ تھوڑی دیر بعد وہ واپس آیا تو اس کے چہرے پر پریشانی کے تاثرات نمایاں تھے۔ کیا ہوا؟ کیا طیارے میں خرابی ہو گئی ہے؟ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ نہیں پرنس، بلکہ آپ کے گریٹ لینڈ اس طیارے سے جانے کی اطلاع وہاں پہنچ چکی ہے، گرے نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا تو عمران اور اس کے ساتھی بھی اختیار چونک پڑے۔ کیسے؟ اور تمہیں کیسے علم ہوا؟ عمران نے اس بار سنجیدہ لہجے میں کہا۔ مجھے ابھی اپنے ہیڈ کوارٹر سے فون آیا ہے۔ یہاں ایک مخبری کرنے والا گروپ ہے، جیری گروپ۔ اس کے ایک آدمی نے میرے ایک آدمی سے بات کی۔ وہ آدمی ہمارا آدمی ہے لیکن وہ 2 روز سے کسی کام میں پھنسا ہوا تھا، اس لیے وہ بر وقت اطلاع نہ دے سکا تھا۔ گریٹ لینڈ میں مخبری کرنے والا جیکب گروپ اس جیری کے ذریعے میرے کسی آدمی سے ساری معلومات حاصل کر کے جیکب کو دی ہیں، گرے نے کہا۔ اوہ، اس کا مطلب ہے کہ جاتے ہی معاملات میں تیزی آ جائے گی۔ گڈ شو، میں بھی یہی چاہتا ہوں، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ کیا مطلب؟ کیا آپ پھر بھی اس طیارے میں جائیں گے؟ میں اس فلائٹ کو کینسل کرا دیتا ہوں اور پھر میں پہلے اپنے گروپ میں اس غدار کو ٹریس کروں گا، اس کے بعد آپ کے لیے کوئی بندوبست کروں گا، گرے نے کہا۔ اس کی ضرورت نہیں، جو کچھ ہوگا وہاں جا کر ہوگا اور اب ہمارا وہاں پہنچنا ضروری ہے، اس لیے فلائٹ کینسل کرانے کی ضرورت نہیں۔ ہم گریٹ لینڈ بے شمار بار جا چکے ہیں، اس لیے وہاں سے خفیہ طور پر باہر نکلنے کے بہت سے راستے موجود ہیں، عمران نے کہا۔ ٹھیک ہے، جیسے آپ کی مرضی، گرے نے ایک طویل سانس لیتے ہوئے کہا اور پھر تھوڑی دیر بعد وہ طیارے میں بیٹھے فضا میں پہنچ چکے تھے۔ کہیں وہ پہلے کی طرح یہ طیارہ بھی فضا میں کریش نہ کرا دے، جولیا نے کہا۔ کوئی بات نہیں، شہید ہو جائیں گے اور یہ مسلمانوں کے لیے بہت بڑا اعزاز ہے، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ عمران صاحب، کیا یہ معلومات کروشر نے حاصل کی ہوں گی؟ کیپٹن شکیل نے کہا۔ ظاہر ہے، اور کون کھو سکتا ہے، عمران نے کہا۔ اگر ایسا ہے تو پھر تو وہ اب اس راسٹی والی ٹپ کے ذریعے ہاتھ نہ آ سکے گا، کیپٹن شکیل نے کہا۔ ہاں، ویسے تو ایسا سوچنا بھی حماقت ہے، اس لیے اب ہمیں وہاں ہمارے استقبال کے لیے موجود افراد میں سے کسی ایک پر ہاتھ ڈالنا پڑے گا، عمران نے کہا۔ لیکن جب ہم خفیہ راستے سے نکل جائیں گے تو پھر ان پر ہاتھ کیسے ڈالا جا سکتا ہے، جولیا نے کہا۔ میرا خیال ہے ہمیں کسی خفیہ راستے سے جانے کی ضرورت نہیں، اب ہم ہوشیار ہیں، اس لیے اب ہمیں آسانی سے شکار نہیں کیا جا سکتا، تنویر نے کہا۔ نہیں، وہ لوگ نہ جانے کتنی تعداد میں ہو اور انہوں نے وہاں کس قسم کا سیٹ اپ بنا رکھا ہو، اس لیے میں کوئی رسک نہیں لے سکتا، عمران نے فیصلہ کن لہجے میں کہا اور تنویر خاموش ہو گیا۔ عمران صاحب، کیا اس طیارے کو نارڈرن کی بجائے کسی اور شہر کے ایئرپورٹ پر نہیں اتارا جا سکتا، کیپٹن شکیل نے کہا تو عمران بھی اختیار ہنس پڑا۔ تم نے شاید یہ فیصلہ کر رکھا ہے کہ میں کوئی چیز چھپا نہ سکوں، عمران نے ہنستے ہوئے کہا تو سب بھی اختیار چونک پڑے۔ کیا مطلب؟ تم ہم سے کیا چھپا رہے ہو، جولیا نے تیز لہجے میں کہا۔ میری کوشش تو یہی ہوتی ہے کہ کچھ سسپنس پیدا ہو سکے، کیونکہ سسپنس کی کیفیت میں جولیا اور دوسرے ساتھیوں کے چہروں پر جو کیفیات موجود ہوتی ہیں وہ قابل دید ہوتی ہیں، لیکن کیپٹن شکیل عین چوراہے پر بھانڈا پھوڑ کر سارا سسپنس ختم کرا دیتا ہے، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ کیا میں نے کوئی غلط بات کی ہے عمران صاحب،
कैप्टन शकील ने मुस्कुराते हुए कहा, यही तो असल मसला है कि तुम हमेशा दुरुस्त बात करते हो। इमरान ने कहा, मैं भी यही चाहता था कि तैयारे को नॉर्डर्न एयरपोर्ट की बजाय जॉर्ज एयरपोर्ट पर ले जाया जाए ताकि हम किसी फौरी खतरे से दो चार ना हो सके, क्योंकि हमारे मुकाबिल लोग बहुत तरबियत याफ्ता हैं। आम जराइम पेशा नहीं है कि वो सिर्फ नाक की सीध में ही देखेंगे। तरबियत याफ्ता अफराद ने लामहला खुफिया रास्तों को चेक करने का भी इंतज़ाम कर रखा होगा, और हमारे पास असलहा भी नहीं है, क्योंकि असलहे समेत हम किसी एयरपोर्ट पर नहीं उतर सकते, और मैं किसी एक साथी की जान का रिस्क भी नहीं ले सकता, और फ़्लाइट मनसूख कराने का भी कोई फ़ायदा ना था, क्योंकि बहरहाल इसकी इत्तला उन्हें मिल जाती और फिर वो लोग हमारी मुसलसल निगरानी करते रहते। इसलिए इसका आखिरी और वाहद हल यही था कि हम एयरपोर्ट बदल लें। चूँकि ये आम परवाज़ नहीं है, चार्टर्ड परवाज़ है, इसलिए हम मज़ीद अदायगी करके किसी और दूसरे एयरपोर्ट पर लैंड कर सकते हैं। और यही बात सोचकर मैंने इसी फ़्लाइट से ग्रेटलैंड पहुंचने का फ़ैसला कर लिया था। मैं चाहता था कि आखिरी लम्हा तक तुम्हें इसका इल्म ना हो सके, लेकिन कैप्टन शकील ने भांडा फोड़ दिया। इमरान ने तफसील बताते हुए कहा, कैप्टन शकील के सर में भी तुम्हारी तरह का ही दिमाग है, लेकिन ज़रा सुस्त है। तनवीर ने कहा तो तैयारा भी इख्तियार कहकों से गूंज उठा। कैप्टन शकील भी तनवीर की इस खूबसूरत और बर्जस्ता जवाब में बेइख्तियार हंस पड़ा था। लेकिन तुमने अब तक पायलट को तो कोई हिदायत नहीं की। चलो तुम हमें सस्पेंस में रखते, लेकिन पायलट को तो तुमने हिदायत दे देनी थी, जूलिया ने कहा। वो लोग तैयारे को यकीनन चेक कर रहे होंगे, और नॉर्डर्न की बजाय किसी और एयरपोर्ट का रुख करने का मतलब सिमत की तब्दीली होगा। अगर ये सिमत अभी से तब्दील करा दी गई तो वो फ़ौरन समझ आएंगे हम कहाँ जाना चाहते हैं, और फिर वहाँ भी हमारे पहुँचने से पहले इंतज़ामात किए जा सकते हैं। इसलिए ये तब्दीली आखिरी लम्हात में होगी ताकि वो अपनी जगह मुतमईन रहें और हम अपनी जगह मतलूबा जगह पहुँच जाए, इमरान ने कहा, और बाकी साथियों ने इस बात में सर हिला दिए। नॉर्डर्न एयरपोर्ट की बिरोनी पब्लिक लाउंज में डॉफ और मैगी बड़े एतमीनान भरे अंदाज में खड़े थे। उन्हें इमरान और उसके साथियों का इंतज़ार था। डॉफ ने इमरान और उसके साथियों की यकीनी हलाकत के लिए एक इंतहाई तेज़ और मुस्तैद ग्रुप की खिदमत हायर कर ली थी। फिर उसने खुद अपनी निगरानी में उन्हें वहाँ इस अंदाज में खड़ा किया था कि इमरान और उसके साथी किसी सूरत भी बचकर ना जा सकें। एक आदमी इस जगह मौजूद था जहाँ चार्टर्ड तैयारे ने लैंड करना था। फिर वहाँ से इसके मुसाफिरों ने लाउंज में दाखिल होना था। चूँकि तैयारी के बारे में तमाम तफसीलात उन्हें मालूम थी, इसलिए वो दोनों इत्मीनान के भरे अंदाज में खड़े थे। उन्हें इत्तला मिल गई थी कि इमरान अपने साथियों समेत तैयारे पर सवार हो चुका है, और तैयारा सान करसान से तकरीबन 4 घंटे पहले रवाना हो चुका है। इसलिए अब उसके नॉर्डर्न पहुँचने में बहुत थोड़ा वक्त रह गया था। तुमने खुफिया रास्तों पर पैकेटिंग क्यों करवाई है? क्या तुम्हें खतरा था कि वो किसी खुफिया रास्ते से ना निकल जाए? अचानक मैगी ने कहा। हाँ, डॉफ ने मुख्तसर सा जवाब दिया। लेकिन क्यों? क्या उन्हें हमारी यहाँ मौजूदगी की इत्तला मिल सकती है? मैगी ने चौंक कर कहा। सब कुछ हो सकता है, इसलिए हमें हर पहलू का ख्याल रखना है। इसलिए तो मैं यहाँ मौजूद हूँ ताकि अगर वो किसी खुफिया रास्ते से निकलने की कोशिश करें तो हम उन्हें वहाँ भी कवर कर सकें, डॉफ ने कहा, और मैगी ने असबात में सर हिला दिया। लेकिन थोड़ी देर बाद वो आदमी जिस तैयारे की लैंडिंग की चेकिंग करनी थी दौड़ते हुए अंदाज में इनकी तरफ आने लगा, तो इसका ये अंदाज देखकर वो दोनों बेइख्तियार चौंक पड़े। क्या हुआ? डॉफ ने चौंक कर पूछा। सर, तैयारा जॉर्ज एयरपोर्ट की तरफ मुड़ गया। अब वो यहाँ लैंड नहीं करेगा। अभी अभी टर्मिनल से इत्तला दी गई है, इस आदमी ने जवाब दिया। ओह, लेकिन इस कदर करीब आने के बाद नॉर्डर्न एयरपोर्ट हुक्काम ने इसकी इजाज़त क्यों और कैसे दी? डॉफ ने गुस्सेले लहजे में कहा। सर, ये चार्टर्ड तैयारा है, इसलिए हुक्काम के मुताबिक वो जहाँ चाहें उतर सकते हैं। ये आम परवास नहीं कि शेड्यूल की पाबंद हो, इस आदमी ने जवाब दिया। तो डॉफ बेइख्तियार एक तवील सांस लिया। इसका मतलब है कि उन्हें बहरहाल हमारी यहाँ मौजूदगी का इल्म हो चुका है। बहरहाल अब उन्हें हलाक तो नहीं किया जा सकता, लेकिन उनकी निगरानी की जा सकती है, डॉफ ने तेज लहजे में कहा। उसके साथ ही वो तेज़ी से एक तरफ मौजूद पब्लिक फ़ोन बॉथ की तरफ बढ़ गया। उसने जेब से कार्ड निकालकर फ़ोन पीस में डाला, फिर रिसीवर उठाकर उसने तेज़ी से नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। डेविड बोल रहा हूँ। राब्ता कायम होते ही एक मर्दाना आवाज़ सुनाई थी। डॉफ बोल रहा हूँ डेविड, हमारे मतलूबा अफराद का तैयारा नॉर्डर्न की बजाय जॉर्ज एयरपोर्ट की तरफ मुड़ गया है। तुम फ़ौरन अपने साथ आदमी ले जाकर वहाँ निगरानी कराओ। मैं तुम्हें इस तैयारे में इन लोगों की तफसीलात बता देता हूँ, डॉफ ने कहा। उसके साथ ही उसने तफसीलात बताना शुरू कर दी। सिर्फ निगरानी करनी है या उनका खात्मा भी करना है? डेविड ने पूछा। सिर्फ निगरानी, लेकिन इस अंदाज में करना कि उन्हें मामूली सा भी एहसास ना हो सके। ये दुनिया के इंतहाई ख़तरनाक तरीन एजेंट हैं।
اگر انہیں احساس ہو گیا تو پھر یہ لوگ غائب ہو جائیں گے اور ان پر حملہ کرنے کی حماقت بھی نہ کرنا، ورنہ تم اور تمہارے آدمی الٹا ان کے ہاتھ آ جائیں گے۔ فوراً پہنچو، ڈاف نے کہا۔ ٹھیک ہے، حکم کی تعمیل ہوگی، لیکن آپ کو رپورٹ کہاں دوں؟ ڈیوڈ نے کہا۔ میں 1 گھنٹے بعد تم سے خود ہی رپورٹ لے لوں گا، ڈاف نے کہا۔ اس کے ساتھ ہی اس نے رسیور رکھا اور پھر کارڈ نکال کر وہ تیزی سے مڑا۔ سارا سیٹ اپ ختم کر دو، اب یہاں اس کی ضرورت نہیں رہی، ڈاف نے میگی کے ساتھ کھڑے اطلاع لے آنے والے سے کہا۔ اوکے، اس آدمی نے کہا اور تیزی سے واپس مڑ گیا۔ آؤ میگی، میں نے ان کی نگرانی کا بندوبست کر دیا ہے۔ ڈیوڈ بے حد تیز اور ہوشیار آدمی ہیں اور ان کی نگرانی کرے گا۔ پھر ہم اس جگہ کو میزائلوں سے اڑا دیں گے جہاں یہ جائیں گے، ڈاف نے کہا اور پھر تیزی سے مڑ کر وہ اس طرف کو بڑھ گیا جدھر ان کی کار موجود تھی۔ یہ واقعی انتہائی خطرناک لوگ ہیں، انہیں نہ جانے ہر بات کا علم پہلے کیسے ہو جاتا ہے، میگی نے کار میں بیٹھتے ہوئے کہا۔ سیکرٹ ایجنسی اس کا نام ہے، ڈاف نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ تم بجائے الجھنے کے مطمئن نظر آ رہے ہو، کیا کوئی خاص بات ہے؟ میرا ذہن تو بری طرح الجھ گیا ہے، میگی نے کہا۔ آدمی الجھتا اس وقت ہے جب اسے ایسی باتوں کا پہلے سے علم نہیں ہوتا۔ مجھے معلوم ہے کہ جو جنگ ہم لڑ رہے ہیں یہ انتہائی ٹف ہوگی، اس میں کسی بھی لمحے کچھ بھی ہو سکتا ہے، اس لیے الجھنے کی نوبت ہی نہیں آتی، ڈاف نے کہا اور میگی نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ اب تم کہاں جا رہے ہو؟ کیا ڈیوڈ کے پاس؟ میگی نے کہا۔ نہیں، ہم اپنی رہائش گاہ پر جا رہے ہیں، ابھی کافی دیر بعد رپورٹ ملے گی، ڈاف نے کہا اور میگی نے ایک بار پھر اس بات میں سر ہلا دیا۔ پھر تھوڑی دیر بعد وہ اپنی رہائش گاہ پہنچ گئے۔ تقریباً 1 گھنٹے کے انتظار کے بعد ڈاف نے رسیور اٹھایا اور تیزی سے نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ یس، اسٹیف بول رہا ہوں۔ دوسری طرف سے ڈیوڈ کے نمبر 2 کی آواز سنائی دی تو ڈاف چونک پڑا۔ ڈاف بول رہا ہوں، ڈیوڈ کہاں ہے؟ ڈاف نے تیز لہجے میں کہا۔ باس آپ کے مشن کے سلسلے میں گروپ کے ساتھ گئے ہیں اور ابھی تک ان کی واپسی نہیں ہوئی، دوسری طرف سے کہا گیا۔ اچھا، میرا نمبر نوٹ کر لو اور جب ڈیوڈ واپس آئے تو اس سے کہنا کہ اس نمبر پر مجھ سے بات کرے، میں اس کی طرف سے کال کا منتظر رہوں گا، ڈاف نے کہا۔ اس کے ساتھ ہی اس نے نمبر بتا دیا۔ ٹھیک ہے، دوسری طرف سے کہا گیا اور ڈاف نے رسیور رکھ دیا۔ اب سوائے انتظار کے اور کیا کیا جا سکتا ہے، ڈاف نے کہا اور میگی نے سر ہلا دیا۔ پھر تقریباً 10 منٹ بعد ٹیلی فون کی گھنٹی بج اٹھی تو ڈاف نے بجلی کی سی تیزی سے ہاتھ بڑھا کر رسیور اٹھا لیا۔ یس، ڈاف بول رہا ہوں، ڈاف نے کہا۔ ڈیوڈ بول رہا ہوں ڈاف، دوسری طرف سے ڈیوڈ کی آواز سنائی تھی۔ ہاں، کیا رپورٹ ہے؟ کہاں ہیں یہ لوگ؟ ڈاف نے بے چین سے لہجے میں کہا۔ وہ طیارہ تو جارج ایئرپورٹ پر اترا ہی نہیں، ہم انتظار کرتے رہ گئے، پھر جب اس کے وہاں پہنچنے کے وقت سے بھی کافی زیادہ وقت گزر گیا تو میں نے جارج ایئرپورٹ پر جا کر معلوم کیا تو مجھے بتایا گیا کہ چارٹر طیارہ جارج ایئرپورٹ کی بجائے دوبارہ نارڈرن ایئرپورٹ کی طرف چلا گیا اور وہ وہاں لینڈ بھی کر چکا ہے، چنانچہ میں اسی طرح واپس آ گئے، ڈیوڈ نے کہا۔ اوہ، ویری بیڈ، یہ تو انتہائی شاطرانہ چال ہے۔ اوکے، بہرحال تمہارا معاوضہ تمہیں پہنچ جائے گا، گڈ بائے، ڈاف نے کہا اور رسیور رکھ کر اس نے بے اختیار ایک طویل سانس لیا۔ کیا ہوا ہے؟ بیگی نے چونک کر پوچھا، کیونکہ لاؤڈر آن ہونے کی وجہ سے وہ دوسری طرف سے آنے والی آواز نہ سن پا رہی تھی اور ڈاف نے اسے تفصیل بتا دی۔ ویری اسٹرینج، اوہ، اس قدر شاطرانہ پن، حیرت ہے، بیگی کے چہرے پر شدید ترین حیرت کے تاثرات ابھر آئے۔ دیکھا تم نے یہ لوگ کس انداز میں سوچتے ہیں، ہم احمق ہیں جو جارج ایئرپورٹ کی طرف متوجہ ہو گئے اور یہ واپس نارڈرن پہنچ کر اطمینان سے باہر آ گئے، ڈاف نے کہا۔ لیکن اب تم کیا کرو گے؟ اب انہیں کیسے تلاش کرو گے؟ میگی نے کہا۔ یہ لوگ نارڈرن میں نہیں رکیں گے بلکہ کروشر کے پیچھے شیٹ لینڈ جائیں گے، اس لیے اب انہیں یہاں تلاش کرنا حماقت ہے، انسانوں کے جنگل میں انہیں اتنی آسانی سے تلاش نہیں کیا جا سکتا، ڈاف نے کہا اور اس کے ساتھ ہی اس نے رسیور اٹھایا اور تیزی سے نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ یس، دوسری طرف سے ایک نسوانی آواز سنائی تھی۔ گریٹ لینڈ سے ڈاف بول رہا ہوں، باس سے بات کراؤ، ڈاف نے کہا۔ ہولڈ آن کریں، دوسری طرف سے کہا گیا۔ ہیلو، کروشر بول رہا ہوں، ڈاف کیا رپورٹ ہے؟ چند لمحوں بعد کروشر کی آواز سنائی تھی اور ڈاف نے ساری تفصیل بتا دی۔ ویری اسٹرینج، یہ لوگ واقعی انتہائی خطرناک انداز میں سوچتے اور کام کرتے ہیں، دوسری طرف سے کہا گیا۔ باس، اب انہیں یہاں تلاش کرنا بیکار ہے، یہ لوگ بہرحال آپ کے پاس پہنچنے کی کوشش کریں گے، اس لیے اب شیٹ لینڈ میں ہی ان کی ساتھ آخری مارکا ہو سکتا ہے، ڈاف نے کہا۔ ہاں ٹھیک ہے، تم دونوں واپس آ جاؤ، میں یہاں مکمل بندوبست کر لیتا ہوں، دوسری طرف سے کہا گیا اور اس کے ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا تو ڈاف نے رسیور رکھ کر ایک طویل سانس لیا۔
चलो मैगी, फिलहाल हम उनके हाथों मुकम्मल शिकस्त खा गए, डॉफ ने कहा, और मैगी ने भी इख्तियार असबात में सर हिला दिया। इमरान अपने साथियों के साथ नॉर्टन की एक रिहाइश कॉलोनी की कोठी में मौजूद था। वो अभी थोड़ी देर पहले ही यहाँ पहुँचे थे। इमरान ने एयरपोर्ट से ग्राहम को फ़ोन करके उसे इस कोठी के बारे में मालूम किया था और फिर टैक्सियों में सवार होकर वो यहाँ पहुँचे थे। तुम वाकई ही हैरत अंगेज़ सहारत के मालिक हो इमरान। मैं बाज़ सोचता हूँ कि तुम जैसा आदमी आखिर वजूद में कैसे आ गया। अचानक तनवीन ने कहा तो इमरान बाकी साथी भी बेइख्तियार चौंक पड़े। क्या हुआ? क्या मुझसे कोई खमाकत हो गई? अगर ऐसा है भी सही तो उम्र का तकाजा समझकर माफ़ कर दो। तुम तो बुजुर्ग हो और बुजुर्ग बहरहाल नौजवानों की हमाकतों को माफ़ कर देते हैं। इमरान ने बड़े बेसाख्ता से लहजे में जवाब दिया। तो सब बेइख्तियार हंस पड़े। बस यही एक खामी है तुम में, तनवीन ने मुंह बनाते हुए कहा। चलो एक खामी तो सामने आ ही गई, अब कम से कम नजर बस से तो बच गया, इमरान ने कहा, और एक बार फिर सब बेइख्तियार हंस पड़े क्योंकि वो इमरान की बात का मतलब समझ गए थे। तुमसे तो बात करना ही आसाब है। मैं तुम्हारी तारीफ कर रहा था और तुमने उल्टा मुझे ही सिच करना शुरू कर दिया, तनवीन ने मुंह बनाते हुए कहा। वैसे तुम्हें आखिर इमरान की कौन सी ऐसी जहारत याद आ गई कि तुमने तारीफ की, जूलिया ने मुस्कुराते हुए कहा। इमरान ने जिस तरह हमला आवरों को डॉज दिया है वो इंतहाई जहानत है। कम से कम मैं इस अंदाज में ना सोच सकता, तनवीन ने कहा। लेकिन मेरा ख्याल है कि इमरान ने ख्वामख्वाह वापसी का फैसला कर लिया। इतनी जल्दी वो वहाँ ना पहुँच सकते थे, जूलिया ने कहा। वहाँ हमारी निगरानी तो हो सकती थी। वो लोग जॉर्ज एयरपोर्ट पर वहाँ किसी भी ग्रुप को वहाँ निगरानी के लिए भिजवा सकते थे, इमरान ने कहा, और जूलिया ने असबात में सर हिला दिया। अब हम यहाँ कहीं क्यों मौजूद हैं? इमरान साहब, हमने बहरहाल शीटलैंड जाना है और ये काम हमें वहीं एयरपोर्ट पर से ही कर लेना चाहिए था। जब तक उन्हें मालूम होता तो हम शीटलैंड पहुँच भी चुके होते, सफदर ने कहा। वहाँ जाकर क्या करते? इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। इस क्रूशर की औरत रासिटी से मालूमात, और क्या करना था? इस अंदाज में सफदर ने जवाब दिया। अगर उन्हें हमारी यहाँ आमद का इल्म हो चुका है तो लामहला उन्हें ग्रे के खिलाफ मुखबरी करने वाली इस टिप के बारे में भी बता दिया गया होगा, और अब अगर इस टिप को इस्तेमाल किया गया तो ये हमारे लिए उल्टा बेहतरीन ट्रैप बन जाएगा, इमरान ने जवाब देते हुए कहा, और सफदर ने भी इख्तियार एक तवील सांस लिया। तुम्हारी बात दुरुस्त है इमरान, लेकिन इस केस में सूरत हाल वाज़ेह नहीं। हमने अब तक कुछ भी नहीं किया और ना आइंदा के लिए हमारे पास कोई लाइन ऑफ एक्शन है, जबकि हमारे मुकाबिल लोग हम पर इंतहाई खौफनाक हमला कराने में कामयाब रहे। अगर ग्रे को एयरपोर्ट पर मुखबर के बारे में इत्तला ना मिल जाती तो अब तक नॉर्टर्न एयरपोर्ट पर हम पर चारों तरफ से फायर खुल चुका होता। इस सारी सूरत हाल का मतलब है कि वो लोग बहरहाल हमसे एडवांस चल रहे हैं, जूलिया ने कहा। हाँ, तुम्हारी बात दुरुस्त है, लेकिन असल मसला ये है कि वहाँ पाकिशिया से ही हमारे खिलाफ मुखबरी शुरू हो गई थी। बहरहाल अल्लाह ताला का शुक्र है कि इसके बावजूद हम ना सिर्फ जिंदा सलामत हैं बल्कि ग्रीनलैंड तक पहुँच गए हैं, इमरान ने कहा। इमरान साहब, अब जबकि क्रूशर को ये इत्तला मिलेगी कि हम इसके आदमियों को डॉज देकर ग्रीनलैंड पहुंच गए हैं तो फिर लामहला वो यही समझेगा कि हम अब ग्रीनलैंड से उसके पीछे शीटलैंड पहुंचेंगे। इसलिए कहीं ऐसा ना हो कि वो ग्रीनलैंड आ जाए और हम वहां पहुंचकर उसे तलाश करते रह जाएं, कैप्टन शकील ने कहा। यहाँ और यही बात मैं सोच रहा हूँ कि इस सिलसिले में क्या किया जाए, इमरान ने एक तवील सांस लेते हुए कहा। मेरा ख्याल है कि हमें बहरहाल शीटलैंड पहुंचना चाहिए, वहां से कोई ना कोई लाइन ऑफ एक्शन मिलेगी, तनवीर ने कहा। एचटी के सिलसिले में सिर्फ इस क्रूशर का ही पता चल सका है, इसके अलावा और किसी को कुछ मालूम नहीं, इमरान ने कहा। कैप्टन शकील की बात दुरुस्त है। जिस अंदाज में हमने नॉर्टर्न पर दाखिल होने के लिए उन्हें डॉज दिया है वो भी इसी अंदाज में हमें डॉज दे सकते हैं और क्रूशर खामोशी से यहाँ आकर छुप सकता है, सफदर ने कहा। मेरा ख्याल है कि हम में से एक ग्रुप को यहाँ रहना चाहिए जबकि दूसरे ग्रुप को शीटलैंड पहुँचना चाहिए। अगर वो वहाँ हुआ तो यहाँ का ग्रुप वहाँ आ सकता है, और अगर वो वहाँ से आ गया तो फिर यहाँ का ग्रुप उसे यहाँ ट्रेस कर सकता है, जूलिया ने कहा। नहीं, इस तरह हम असल टारगेट की बजाय इस क्रूशर के पीछे ख्वार होते फिरते रहेंगे। इसलिए मैं कोई ऐसा रास्ता तलाश कर रहा हूँ कि इस क्रूशर को नज़रअंदाज करके हम असल टारगेट तक पहुँच सकें। बहरहाल ये सरकारी तंजीम है, इसका मुकम्मल सेटअप होगा, सिर्फ एक आदमी क्रूशर ही तो इसका करता धरता ना होगा, इमरान ने कहा। तुम्हारा मतलब है कि हम सब शीटलैंड जाकर वहाँ तंजीम के हेडक्वार्टर के बारे में मालूमात हासिल करें, जूलिया ने कहा। इमरान साहब, ये काम यहाँ से भी तो हो सकता है, अचानक कैप्टन शकील ने कहा। वो कैसे? इमरान ने चौंक कर पूछा। इस तंजीम से ग्रीनलैंड के हुक्काम किसी सूरत में ला इल्म नहीं हो सकते,
اس لیے یہاں سے بھی ان کے بارے میں کلو حاصل کیا جا سکتا ہے۔ کیپٹن شکیل نے کہا، تمہاری بات درست ہے، بہرحال کوشش تو کی جا سکتی ہے۔ عمران نے کہا، اس کے ساتھ اس نے ریسیور اٹھایا اور تیزی سے نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ یہاں اگر گراہم بول رہا ہوں۔ رابطہ قائم ہوتے ہی دوسری طرف سے فوراً ایجنٹ گراہم کی آواز سنائی تھی۔ یہ اس کا مخصوص نمبر تھا، اس لیے اس سے براہ راست بات ہو رہی تھی۔ پرنس بول رہا ہوں گراہم، چیف سیکریٹری آفس میں تمہارا کوئی آدمی موجود ہے؟ عمران نے کہا، چیف سیکریٹری آفس میں؟ ہاں ہے تو صحیح، لیکن آپ وہاں سے کیا معلوم کرنا چاہتے ہیں؟ گراہم نے جواب دیا، شیٹ لینڈ کی تنظیم ایچ ڈی یا ہینگنگ ڈیتھ کے بارے میں گریٹ لینڈ کے حکام بھی لازماً باخبر ہوں گے، اور کم از کم چیف سیکریٹری آفس کو اس کا علم ہوگا۔ عمران نے کہا، نہیں عمران صاحب، وہاں سے میں پہلے ہی معلوم کر چکا ہوں۔ البتہ اب آپ کی بات سن کر مجھے خیال آ رہا ہے کہ شیٹ لینڈ میں گریٹ لینڈ کا گورنر جنرل ہے، اس کا باقاعدہ آفس ہے، اس لیے اس آفس کو یقیناً اس کا علم ہوگا۔ گراہم نے کہا، او ہاں واقعی، کیا تم وہاں سے کوئی ایسا کلو حاصل کر سکتے ہو جس سے ہم براہ راست اس پر ضرب لگا سکیں؟ عمران نے کہا، میں کوشش کرتا ہوں اور پھر آپ کو کال کروں گا۔ گراہم نے جواب دیا اور عمران نے اوکے کہہ کر ریسیور رکھ دیا۔ پھر تقریباً 2 گھنٹے کے انتظار کے بعد فون کی گھنٹے بج اٹھی تو عمران نے ریسیور اٹھا لیا۔ Like, comment, share. Press the bell icon.